बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। आज 25 जून 2025 बुध का दिन और आज के दिन की डेवलपमेंट्स मैंने आपके सामने रखनी है कि चूंकि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो आज नेटो समिट में मौजूद हैं और वहाँ की तकरीर जो शिकस्त खुर्दा तकरीर थी उसने ये बताया। डोनाल्ड ट्रंप खुद ये दावा कर रहे थे और खुद ये इंकशाफ कर रहे थे कि बड़ी मार पड़ी है इसराइल को और ईरान के मिसाइल्स ने बिल्डिंग्स को तबाह कर दिया। और फिर अमेरिकी इंटेलिजेंस रिपोर्ट जो लीक हुई जिसको CNN और न्यूयॉर्क टाइम तक जो है वो रिपोर्ट कर रहे हैं कि उस रिपोर्ट के मुताबिक ईरान के जौहरी तंसीबात को अमेरिका तबाह बर्बाद करने में नाकाम रहा है। तो लिहाजा अब जो मैं आपको खबर देने जा रहा हूं कि जंग में जो बदतरीन शिकस्त हुई है इसराइल को, नेतन्याहू की गिरफ्तारियों की खबरें इस वक्त आ रही हैं। इसराइली वज़ीर आज़म गिरफ्तार हो चुके हैं। ये क्या खबरें आ रही हैं, तमाम डिटेल्स मैंने आपके सामने इस हवाले से रखनी है। और फिर दूसरी जानिब अब चूंकि इसराइली अवाम जो है उनको ये चूरन बेचा जा रहा था कि हम ईरान को तबाह बर्बाद कर देंगे, हम उनके न्यूक्लियर एसेट्स के ऊपर हमला करेंगे, हम आयतुल्लाह खामनाई जो है उसको शहीद कर देंगे। तो वो सारा कुछ तो नाकाम हो गया। अब अचानक से इसराइल बहुत बड़े हमले की प्लानिंग कर रहा है। ईरान ने अपनी फजाई हदूद को क्यों बंद कर दिया है? इस वक्त तेहरान से जो गैर मामूली इत्तलात आ रही हैं वो खबरें भी मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है कि इसराइल कौन से खुफिया मुकाम पर, ईरान के खुफिया मुकाम पर हमला करने जा रहा है और वो है ईरान का असल एटमी प्लान। अगर उस पर हमला हो गया तो डेफिनेटली ईरान की रीढ़ की हड्डी हो सकती है कि ईरान की रीढ़ की हड्डी इसराइल तोड़ देगा। उस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपके सामने रखनी है। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि ईरान ने आज इसराइल के लिए जो जासूसी के इल्जाम में मजीद 3 अफराद को फांसी दे दी है। आलमी खबरस्तान इदारे AFP के मुताबिक फांसी दिए जाने वालों में अदरीस अली, अजाज शुजाई और रसूल अहमद रसूल शामिल हैं, जिनमें मुल्क में कत्ल की कार्रवाइयां अंजाम देने के लिए सामान बरामद करने की कोशिश और सहूनी हुकूमत के हक में ताउन का इल्जाम था, जिसके बाइस सुनाई जाने वाली सजाओं पर आज अमल दरामद किया गया और उन्हें फांसी दे दी गई है। तो लिहाजा ईरान जो है वो मुसलसल एजेंटों को फांसियां दे रहा है जो इसराइल के साथ मिलकर मुखबरियां कर रहे थे, इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे थे। तो आज की ये ताजा खबर तो मैंने आपके सामने रख दी है। अब दूसरी जानिब अमेरिका और इसराइल जो है वो नाकाम रहे ईरान के एटमी प्लांट के ऊपर हमला करने के हवाले से। अब ईरान जो है वो बहुत जल्द अपने एटमी अहदाफ को मुकम्मल भी कर लेगा। अमेरिकी इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स भी आपके सामने जो मैंने आपको अपने पिछले ब्लॉग में रखी। अब चूंकि ईरान जो है वो NPT माहिदे से अब वो दस्तबरदार हो रहा है, उसने कह दिया कि हम इस NPT माहिदे से बाहर निकल रहे हैं। क्योंकि IAEA जो है उसका काम होता है प्रोटेक्शन देना और उसके होते हुए अगर कोई और मुल्क ने ईरान के ऊपर हमला कर दिया है तो डेफिनेटली अब ईरान इससे बाहर निकल कर यूरेनियम की जो अफसूदगी है उसको मजीद बढ़ा देगा। ईरान बहुत जल्द जो है एटमी ताकत बन जाएगा। तो अब जो राफेल गरूसी हैं उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की है, जो कि सरबराह हैं AEA यानी कि जो आलमी एटमी तवानाई एजेंसी है उसके सरबराह हैं। उनकी जानिब से कहा गया कि ईरान के पास तकनीकी महारत और सनती सलाहियत मौजूद है। अफसूदा यूरेनियम के ज़खायर को उन्होंने महफूज कर लिया है। मसले के सफारती हल का मौका है, इसे ज़ाया नहीं करना चाहिए। उन्होंने कहा कि ईरान के मसले का सफारती हल का ये बेहतरीन मौका है। ये जंग के दौरान सख्त अल्फाज अपनी जगह सफारतकारी के लिए काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि ईरानी एटमी तंसीबात की इंस्पेक्शन का निज़ाम मुतासिर हुआ है। तो लिहाजा ईरान ने जो अफसूदा यूरेनियम के ज़खायर महफूज किए हैं तो ईरान के पास ये सलाहियत मौजूद है, वो किसी भी वक्त ये ऐलान कर सकता है कि वो एटमी ताकत बन चुका है। तो लिहाजा ये इसराइल और अमेरिका के ऊपर बिजलियां बनकर गिरी हैं। उस खत्ते के लिए, इसराइल के लिए बहुत बड़ा थ्रेट हो सकता है कि ईरान अगर एटमी ताकत बन गया तो इसराइल के पास तो कुछ नहीं बचेगा। तो लिहाजा अब ये सारी चीजें मैं आपको बताने जा रहा हूं कि जो ईरान के अंदर अचानक से फिजाई हदूद बंद कर दी गई है। आज से कल 26 जून तक ईरान ने अपनी फिजाई हदूद से बंद करने का ऐलान कर दिया। पहले जंगबंदी के बाद फिजाई हदूद तो खोला गया था। अब अचानक से क्या हो गया कि ईरान को अपनी फिजाई हदूद को बंद करना पड़ा। इसराइल कौन से खुफिया मुकाम पर हमला करने जा रहा है और वो कौन सा असल एटमी प्लांट है जो अब इसराइल और अमेरिका के टारगेट पर आ गया। मैंने तो आपको पहले बताया था कि ये जो जंगबंदी है, ये जो मुज़ाकरात हैं, ये ट्रैप है। ईरान की ये जो अटेंशन डाइवर्ट करेंगे, फिर ये असल एटमी प्लांट के ऊपर जो है हमला करेंगे। अब लिहाजा पीक एक्स का जो एक नाम आ रहा है, पीक का मतलब होता है पहाड़ी, एक्स का मतलब होता है खुफिया, यानी कि खुफिया पहाड़ी है और ज़ेरे ज़मीन
وہاں پر ایران کے کچھ ایٹمی جو ہیں وہ سارے جو ایسٹس ہیں وہاں پر پڑے ہیں. یہ خبر ذرا آپ اپنی اسکرین کے اوپر بھی جناب دیکھ رہے ہوں گے کہ پیک ایکس پہاڑی کے نیچے چھپی ایٹمی تنصیب ایران کا نیا جوہری راز. ایران کا جوہری راز جو ہے وہ آج لیک ہوا ہے اور اس حوالے سے جو IAEA کی ڈائریکٹر ہیں جنرل، انہوں نے ایران سے وضاحت طلب کی تھی کہ پیک ایکس پہاڑی کی سطح کے نیچے کیا ہو رہا ہے. تو انہیں مختصر جواب دیا گیا کہ اس سے آپ کا کچھ لینا دینا نہیں ہے. یہ ایران نے جواب دیا کہ آپ کا اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. اور یہ پیک ایکس پہاڑی کے نیچے جو ہے بتایا جا رہا ہے، جو عالمی ایٹمی توانائی ایجنسی ہے وہ بتا رہی ہے کہ اس کے نیچے ایران جو ہے وہ ایٹمی طاقت بننے کی کوشش کر رہا ہے، یعنی کہ ایٹمی پلانٹس ہیں اور وہاں پر وہ جو سارا معاملات ان کے چل رہے ہیں ایٹم بم بنانے کے حوالے سے. اور اپریل 2025 میں رافیل گروسی کی جانب سے پوچھا گیا کہ یہ سوال اب زیادہ اہم ہو چکا ہے کیونکہ فوردو اور نیٹنز میں جوہری افزودگی گرنے والے مراکز کو امریکی طیاروں نے بنکر بسٹر بموں سے نشانہ بنایا تھا. اب لہٰذا جو یہ پیک ایکس پہاڑی ہے اس کے نیچے یہ جو خبریں آ رہی ہیں کہ اس کے نیچے کیا ہے، وہ جو ان کے جوہری راز ہیں ایران کے، اس کے بارے میں یہ انکشاف کیا گیا ہے. تو لہٰذا اب امریکہ کو مزید 50 سال لگیں گے نئے بنکر بسٹر بم بنانے کے لیے اور پھر جا کر ایران کے اوپر حملہ کرے گا. تو اس وقت ایران جو ہے وہ اپنے ایٹمی طاقت ہونے کا ثبوت دے دے گا، بلکہ وہ تو کچھ ہفتوں کے اندر ان کے پاس صلاحیت موجود ہے. اور یہ ڈائریکٹر عالمی ایٹمی توانائی ایجنسی جو ہے وہ انکشاف کر رہے ہیں. اب جناب اس حوالے سے یہ خبر ہے کہ رافیل گروسی نے اس حوالے سے وضاحت بھی طلب کی تھی اور انہوں نے کہا کہ پیک ایکس کے نام سے معروف پہاڑ کوہ کولنگ غزلہ کے نیچے کوئی بڑا منصوبہ جاری ہے. برطانوی روزنامہ ٹیلی گراف کی ایک رپورٹ کے مطابق امریکی حملے سے قبل 16 ٹرکوں کو فوردو کے باہر قطار لگائے دیکھا گیا تھا اور ایرانی جوہری پروگرام کے ایک ماہر نے برطانوی روزنامے کو بتایا کہ حکومت کی جانب سے افزودہ یورینیم کو امریکی بمباری سے قبل ایک خفیہ مقام پر منتقل کر دیا گیا تھا. اب امریکہ تو کہہ رہا تھا کہ ہم نے وہاں پر حملے کر دیے. اب آپ آنے والے دنوں کے اندر دیکھ لیں گے کہ اگر ریڈیشن سے وہاں سے نکلی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ تو وہاں پر تھا. دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا کہ ایران جھوٹ بول رہا ہے یا امریکہ جھوٹ بول رہا ہے. اب امریکہ کی خود اپنی انٹیلیجنس رپورٹس نے واضح کر دیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی شکست ہوئی ہے. آپ کے B-2 بمبر سیارے جو ہیں وہ ناکام ہو گئے ہیں، آپ کے بنکر بسٹر بم جو ہیں وہ ناکام ہو گئے. آپ کو مزید 50 سال لگیں گے اب ایران کے ایٹمی ایسٹس کے اوپر حملہ کرنے کے حوالے سے. اب اس حوالے سے پیک ایکس کے نام سے جو معروف پہاڑی ہے وہ نیتنز کے قریب صوبہ اصفہان میں واقع ہے اور فوردو سے صرف 90 میل دور جنوب میں واقع ہے. رپورٹس کے مطابق یہاں حالیہ برسوں میں خفیہ طور پر ایک نئی وسیع اور گہری زیر زمین تنصیب تعمیر کی گئی ہے جس کے 4 سرنگی داخلی راستے ہیں اور گہرائی 100 میٹر سے زائد ہے، جس کے باعث یہ فوردو سے زیادہ محفوظ مرکز ہے. اب یعنی کہ اسرائیل اور ایران کا سب سے مین ٹارگٹ تھا فوردو پاور پلانٹ، وہ ایٹمی پلانٹ تھا. وہ تو وہاں پر بات نہیں کر پائے. اگر امریکہ اور اسرائیل مل کر ان کے B-2 بمبر سیارے وہاں پر ناکام ہو گئے تو آپ دیکھیں کہ یہ اس سے بھی زیادہ محفوظ جگہ ہے، یہ اس سے بھی زیادہ گہری جگہ ہے. کیا امریکہ اور اسرائیل اس کو تباہ و برباد کر سکیں گے؟ یہ سوال جو ہے اپنی جگہ کے اوپر کھڑا ہوا ہے. اس تنصیب کی تعمیری بدستور جاری ہے اور اس کے گزشتہ 4 برسوں سے خفیہ طور پر اسے توسیع دی جا رہی ہے. اسرائیلی دفاعی اداروں سے وابستہ سابق افسر شیما شاہین کا یہ کہنا ہے کہ ایران نے سینکڑوں یا ہزاروں جدید سینیٹری فیوجز خفیہ مقامات پر منتقل کیے ہیں جو ہتھیاروں کے درجے کے کم یورینیم کی تیاری میں استعمال ہو سکتے ہیں. تو لہٰذا یہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ یہ زیر زمین جو پیک ایکس کے نام سے پہاڑی کے نیچے جو ایران کا جوہری راز ہے وہ جب سب کے سامنے آیا تو اس نے اسرائیل کی آنکھیں بھی کھول دی، اس نے امریکہ کی بھی آنکھیں کھول دی کہ ہم تو کہہ رہے تھے کہ ہم نے اصفہان اڑا دیا، ہم نے نتنز اڑا دیا، ہم نے جناب جو ہے وہ فوردو ایٹمی پلانٹ کے اوپر حملہ کر دیا. تو اصل جو ایٹمی پلانٹ ہے وہ تو کہیں اور موجود ہے، نہ وہاں پر جو ہے وہ IAEA کی ایکسس ہے، نہ وہاں پر امریکہ کی ایکسس ہو سکتی ہے، نہ وہاں پر اسرائیل کی ایکسس ہو سکتی ہے. تو اب اسرائیل اور امریکہ مل کر یہ پلان تیار کر رہے ہیں کہ ہم نے اس کو ٹارگٹ کرنا ہے. یہ ایران کا جوہری پروگرام ہے، یہ راز ہے، ہم نے اس کو نشانہ بنانا ہے. تو اب اس کے اوپر امریکہ اور اسرائیل مل کر آگے جا کر کام کر رہے ہیں کہ ہم اس کو کسی نہ کسی طریقے سے نشانہ بنائیں. اس وجہ سے جنگ بندی کی گئی ہے. یہ جنگ بندی جو ہے فراڈ ہے. یہ آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ پہلے بھی آپ نے جنگ اس وجہ سے شروع کی کہ آپ نے ایران کے ایٹمی پلانٹس کو تباہ و برباد کرنا تو آپ نہیں کر سکے. تو جب تک اپنے اہداف حاصل نہیں کرے گا اسرائیل اور امریکہ تو وہ چپ کر کے بیٹھے گا. کہ سوال اپنی جگہ کے اوپر کھڑا ہوا ہے. اب ساری صورتحال میں جب اسرائیل کو شکست ہوئی ہے، اب جو میں نیتن یاہو کی گرفتاری کی خبر دے رہا ہوں کہ جو نیو یارک کے میئر ہیں، 9 منتخب میئر ہیں، انہوں نے کہا کہ نیتن یاہو جب نیو یارک آئیں گے ان کو گرفتار کر لیا جائے گا. نیو یارک آنے پر میئر نیو یارک کہہ رہے ہیں
کہ ان کو گرفتار کیا جائے گا، کیونکہ انہوں نے جس طرح سے فستائیت کی غزہ میں اور ایران کے حوالے سے، اس حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ ان کو گرفتار کیا جائے گا۔ اور وہ انہوں نے مودی کے حوالے سے باتیں کی، ان کا نام زہران ممدانی ہے، انہوں نے کہا کہ مودی گجرات کا قصاب اور مسلمانوں کا قاتل ہے۔ تو آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ دنیا بھر میں کس طرح سے مودی کو اور نیتن یاہو کو رسوائی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے کہ وہ اگر نیو یارک میں جائیں گے تو ان کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس سے اپنے لازمی حلق نیا لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔